खुदा बाप, उसके बेटे यीशु मसीह और रूहुल कुद्स के नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदा उनका शुक्र हो जिसने इस बात को मुमकिन किया कि आप और मैं इस सहूलत के तहत जो खुदावंद ने हमें अता की है, इसके वसीले से खुदा के पाक कलाम को बड़े ख़ास तरीके से सीख सकते हैं। मेरी तरफ से आप, मेरी और मेरी टीम की तरफ से आप सबको, जब आप इस पूरे हफ्ते में ख़ास तौर पर गवाही के हवाले से, दूसरों तक कलाम को ले जाने के हवाले से हम ज़रूरी बातों को सीख रहे हैं, और इस हफ्ते में भी यकीन जानिए ये जो उन्वान है लामहदूद इम्कानात, मतलब के गवाही के लिए रूहुल कुद्स की मुख्तलिफ नेमतें, इंतहाई अहम मज़मून हमें चुना गया है किसी काम के लिए जो हमारा सबक है। हम इस पर गौर करेंगे, लेकिन इससे पहले कि हम कलाम के इस हिस्से पर जो हफ्ते के दिन के लिए है मैं आपके सामने इंट्रोडक्शन के तौर पर पेश करूं, आइए हम पहले दुआ में सर को झुकाएं। मेहरबान जिंदा आसमानी बाप, दिल से शुक्रगुजार हैं तेरे जिंदा पाक कलाम के लिए, उस खिदमत के लिए जो तूने हम सबको अता की कि अपने खुदावंद यीशु मसीह के आने से पहले कलाम की इन बातों को अपनी जिंदगी और मुंह के कलाम से दूसरों तक पहुंचा सके। हम शुक्रगुजार हैं कि इस काम के लिए अकेले नहीं छोड़ेंगे, तेरा पाक रूह हमें बख्शा गया है, और रूह की मौजूदगी का एक निशान वो नेमत या नेमतें हैं जो तू अता करता है ताकि हम दूसरों तक पहुंचे और उनके लिए बरकत का बाइस बने। इस पूरे हफ्ते में जब हम इस अहम मजमून के बारे में सीखते हैं, खुदा के पाक रूह हमारी रहनुमाई करना, मसीह के नाम से आमीन। तो हम सीखने लगे हैं इस हफ्ते में लामहदूद इम्कानात उन्वान के तहत, और सीखेंगे कि रूहुल कुद्स की नेमतें जो वो अता करता है हम इंसानों को दूसरों तक पहुंचाने के लिए, वो नेमतें क्या हैं। देखिए, आप और मैं, हमें बुलाया गया है गवाही के लिए, और इस गवाही को दूसरों तक पहुंचाने का काम हर इंसान का है। हमने पिछली दफा देखा था कि कैसे इस काम को करने के लिए हमें रूहुल कुद्स बख्शा गया है, लेकिन फिर इस सबक में, जो कि इंतहाई अहम सबक है, हम ये देखेंगे कि आप हो या मैं या हमारी कलीसिया का कोई और रुकन, खुदा उसके वसीले से किसी और जिंदगी को मुतासिर कैसे करता है। इन दो बातों को कभी मत भूलें। एक काम तो खुदा के पाक रूह का खुद हमारी जिंदगी में काम करके रूह के फल पैदा करना और यीशु मसीह की फितरत को पैदा करना है, वो हमारे अंदर रह के काम करता है। फिर एक है जिसे हम खिदमत कहते हैं, वो कैसे दूसरों तक रसाई करता है। इस खिदमत के लिए इस पूरे हफ्ते में आप देखने वाले हैं कैसे खुदा का पाक रूह मुख्तलिफ लोगों को नेमतें देता है। याद रखिए कि ये हफ्ता आपको सिखाएगा कि उन नेमतों में है क्या क्या और कैसे आप उन नेमतों के मुतल्लिक सीख सकते हैं। लेकिन उससे पहले आइए जरा इस मरकजी आयत पर गौर करें। आपकी और मेरी हिफ्ज करने की आयत है, लेकिन ये सब तासीरें, यानी वो रूह की नेमतें, वही एक रूह करता है, खुदा का पाक रूह। वो तासीर कुव्वत को पैदा करता है और जिसको जो चाहता है बांटता है। इस फिक्रे को भूलने की जरूरत नहीं, हमेशा याद रखिए किसका काम है नेमतें देना? रूहुल कुद्स का। कौन सी नेमत किसको देनी है, इसका फैसला भी खुदा के पाक रूह ने करना है। बरकैफ इस हफ्ते में हम सीखने वाले हैं रूहुल कुद्स की मुख्तलिफ नेमतें, और कैसे ये सारी नेमतें जो काम में लाई जाती हैं वो खिदमत में हमें मुत्तहिद करते हैं। बड़ा अहम मजमून। फिर आप आगे चल के सोमवार में सीखने वाले हैं खुदा हर अच्छी बख्शिश का देने वाला है। नेमत का मतलब बख्शिश या इनाम है, तो वो खुदा की तरफ से आती है। फिर हम मंगल के रोज सीखने वाले हैं रूहानी नेमतों का मकसद क्या है, हम ओवरऑल उसका मकसद सीखेंगे। बुध के रोज में हम सीखने वाले हैं अपनी नेमत को दरियाफ्त करना बहुत जरूरी है। खुदा ने आपको एक नेमत दे रखी है और कैसे आप उसे दरियाफ्त कर सकते हैं। फिर जुमेरात के रोज आप सीखेंगे अपनी नेमतों को बढ़ाना, कैसे हम वो जो नेमत एक दफा खुदा दे देता है उसको बढ़ाया जा सकता है। फिर जुमे के रोज हम मजीद ख्यालात और खुलासे पर गौर करेंगे। इस सबक में मेरे साथ आपको इस पूरे हफ्ते में रहनुमाई देने के लिए पास्टर बिशारत हैं, मैं उनका शुक्रगुजार हूं। पास्टर सुहेल हैं हमारे साथ, आकिफ हैं, पास्टर शमरोज और पास्टर एबल।
आइए अपने सबक को, एतवार के सबक को सीखने के लिए हम आगे बढ़ते हैं और पास्टर सुहेल से एतवार के सबक को सीखते हैं। खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। अगर मैं आपसे ये पूछूं कि आपके बदन में कौन सा अज़ू ऐसा है जो कि आपको सबसे ज़रूरी और ख़ास मालूम होता है, तो मेरे अजीज़ों आपका जवाब क्या होगा? क्या आप कहेंगे कि ज़ुबान, या फिर आप आंखों का नाम लेंगे? क्या आपके लिए हाथ बहुत अहम है या फिर पाँव? क्या आपने कभी गौर किया कि आपके लिए आपका दिल सबसे ज़्यादा अहम है या फिर दिमाग? बताइए ना, कौन सा ऐसा अज़ू है जिसको आप समझते हैं कि इसका कोई फ़ायदा नहीं? आंखों के ऊपर ये छोटे छोटे बाल, ज़रा इन पे गौर करें, जिनको आप पलकें कहते हैं। इनके बारे में क्या ख्याल है? क्या इनके होने या ना होने से कोई फ़र्क पड़ता है? तो मेरे अजीज़ों, आज हम कुछ इसी के बारे में सीखने जाते हैं। खोले मेरे साथ किताब मुकद्दस पहला कुरिन्थियों उसके 12वें बाब की 12 और 13 आयत। यहाँ पर कुछ यूँ लिखा है, क्योंकि जिस तरह बदन एक है और इसके अज़ा बहुत से हैं, और बदन के सब अज़ा गो बहुत से हैं, मगर वहाँ मिलकर एक ही बदन बनते हैं, इसी तरह मसीह भी है। क्योंकि हम सब ने, खा यहूदी हों खा यूनानी, खा गुलाम खा आज़ाद, एक ही रूह के वसीले से एक बदन होने के लिए बपतिस्मा लिया, और हम सबको एक ही रूह पिलाया गया। पौलुस रसूल कलीसिया के तमाम अरकीन को एक बदन के तौर पर देखता है, इसीलिए वो कलीसिया को मसीह का बदन कहता है। हाथ, मुंह, आंखें, कान, ये सब एक बदन का हिस्सा है, लेकिन हर एक का काम फर्क फर्क है। हर एक अज़ू अपनी बड़ी अहमियत रखता है। इसी तरह कलीसिया के हर एक रुकन की बड़ी अहमियत है, और हर एक को खुदा ने किसी ना किसी ख़ास नेमत से नवाज रखा है। कलीसिया के हर एक फ़र्द का कुछ ना कुछ काम और मकसद है, और कोई भी खुदा की अता करदा नेमत से खाली नहीं है। क्या आपने कभी महसूस किया कि शागिर्द एक दूसरे से कितने मुख्तलिफ थे? इनका हसब नसब, शख्सियात, मिजाज और नेमतें एक दूसरे से बहुत ही फ़र्क थी। मत्ती एक मसूल लेने वाला लेकिन पढ़ा लिखा शख्स था, जबकि शमौन पतरस जल्दी बोलने वाला और जोशीला नौजवान था। यूहन्ना एक नरम दिल और साफ गो इंसान था। दूसरी तरफ इंद्रियास इंसान दोस्त शख्स था, दूसरों का बहुत ख्याल रखता और एहसास करता था। अगर देखें तो इन सब को खुदावंद यीशु मसीह ने खुद चुना। तोमा भी उन्हीं में से एक था। सवाल करने का कुदरती शौक उसमें मौजूद था, अक्सर शक भी किया करता था। ये तमाम शागिर्द बेशक एक दूसरे से बहुत ही मुख्तलिफ थे, तो भी खुदावंद ने उन्हें अपनी गवाही के लिए पूरी कुव्वत के साथ इस्तेमाल किया। आइए अज़ीज़ों, मेरे साथ आगे बढ़ते हैं। खोलिए मेरे साथ किताब मुकद्दस पहला कुरिन्थियों उसके 12वें बाब की 18 से 22 आयत। यहाँ पर कुछ यूँ लिखा है, मगर फिल वाक़े खुदा ने हर एक अज़ू को बदन में अपनी मर्जी के मुआफिक रखा है। अगर वो सब एक ही अज़ू होते तो बदन कहाँ होता? मगर अब अज़ा तो बहुत से हैं, लेकिन बदन एक ही है। बस आँख हाथ से नहीं कह सकती कि मैं तेरी मोहताज नहीं, और ना सर पाँव से कह सकता है कि मैं तुम्हारा मोहताज नहीं, बल्कि बदन के वो अज़ा जो औरों से कमज़ोर मालूम होते हैं बहुत ही ज़रूरी हैं। आपने किताब मुकद्दस में से पढ़ा, कैसा ज़बरदस्त हवाला है किताब मुकद्दस हमें बयान करती है। अगर आप अपने इर्द गिर्द देखें तो कलीसिया में तलाश करें तो आपको बहुत से हुनरमंद और काबिल लोग मिलेंगे। उनके पास जो नेमतें हैं वो खुदा की अता करदा हैं, और यकीनन तमाम लोग बहुत ही अहम और कलीसिया में बड़ी कामयाबी के साथ इस्तेमाल किए जा सकते हैं। हम सब मिलकर एक मसीह का बदन है, जो कि हम मिलकर मसीह के बदन की तरक्की के लिए काम करते हैं। यकीनन काम तो सबका फ़र्क फ़र्क होता है। कोई पास्टर है तो कोई उस्ताद है, कोई सफाई का काम करता है तो कोई हदिया इकट्ठा करता है।
खोले जी किताब मुकद्दस मेरे साथ, रोमियो 12वें बाब की 4थी आयत। यहां पर कुछ यूं लिखा है, क्योंकि जिस तरह हमारे एक बदन में बहुत से अज़ा होते हैं और तमाम अज़ा का काम यकसां नहीं। देखिए मेरे अजीजों, हम सब एक बदन का हिस्सा है, लेकिन सबका काम यकसा नहीं हो सकता, सब एक ही काम नहीं कर सकते। बिल्कुल उसी तरह जैसे कि आंख नाक का काम नहीं कर सकती, हाथ कान की जगह नहीं ले सकता, लेकिन हर एक गरां कदर है। कलीसिया का जो रुकन सबसे गैर अहम दिखाई देता है, असल में वही बहुत अहम होता है। वही मसीह के बदन का एक अहम अज़ू होता है, जिसे खुदावन ने रूहुल कुद्स की रूहानी नेमतों से नवाजा होता है। देखिए मिसेस एलन जी वाइट क्या फरमाती हैं, ये हमारे खुदावंद यीशु मसीह ही की मेहरबानी है कि उसने हर एक नौकर को इसकी लियाकत के मुताबिक रूहानी नेमतों से नवाज रखा है, और ये इसी का कमाल है कि कलीसिया में मुख्तलिफ ज़हनियत के हामिल लोगों को इकट्ठा किया गया है ताकि हम सब मिलकर खुदावंद का काम कर सके। खुदावंद के खेत में काम करने के लिए हमें मुख्तलिफ ख्यालात, सोच और नेमतें चाहिए होती हैं ताकि खुदावंद के सब मजदूर मिलकर कामिल तौर पर उसके लिए काम कर सके। तो मेरे अजीजों, हम इससे क्या सबक हासिल करते हैं? हम में से कोई ये गरूर ना करे कि मैं बहुत अहम हूं और मेरे बगैर ये कुछ नहीं कर सकते, और ना ही कोई ये ख्याल करे कि दूसरा गैर अहम है और इसकी कोई ज़रूरत ही नहीं। काम छोटे बड़े हो सकते हैं, लेकिन हम सब खुदावंद की नज़र में एक बदन की मानंद हैं, और इस बदन को कामिल काम करने के लिए मिलकर चलना पड़ता है। खुदावंद हम सबको अपने काम के लिए इस्तेमाल करे। आमीन। हम इस बात पर यकीन रखते हैं कि खुदा ही हमें हर अच्छी बख्शिश अता करता है। आज हम अपने मतालिया का आगाज इस सवाल से करेंगे कि खुदा किस को रूहानी बरकतें अता करता है। इस सवाल का जवाब यस्सु की इस तमसील में देखते हैं। मरकस 13 बाब उसकी 34 आयत। ये उस आदमी का सा हाल है जो परदेस गया और उसने घर से रुखसत होते वक्त अपने नौकरों को इख्तियार दिया, यानी हर एक को उसका काम बता दिया और दरबान को हुक्म दिया कि जागता रहे। एक दूसरी आयत की तरफ आते हैं, पहला करंथियों 12 बाब उसकी 11वीं आयत। लेकिन ये सब तस्सीरें वही एक रूह करता है और जिसको चाहता है बांटता है। मेरे अजीजों, अब इन आयत से हम अपने सवाल का क्या जवाब दे सकते हैं? मरकस 13 बाब में उस आदमी ने अपने हर नौकर को उसका काम बताया, हर एक नौकर को। इसके बाद पहले करंथियों 12 बाब में खुदा का रूह जिसको चाहता है देता है। मेरे अजीजों, इसका जवाब यह है कि खुदा सबको रूह की नेमतें अता करता है। खुदा तमाम बख्शिशों का खालिक है जो उससे सादर होती हैं। हमें यकीन है कि वो हमें रूह की नेमतें अता करेगा और हमारी शख्सियात के लिए बेहतर और मुनासिब हैं। अगर हम पहला करंथियों 12 बाब की 8 से 10 आयत का मुतालिया करें तो हम उसमें 2 किस्म की नेमतें देखते हैं। आए पहले अपने हवाले की तरफ आते हैं, पहला करंथियों 12 बाब उसकी 8 से 10 आयत। क्योंकि एक को रूह के वसीला से हिकमत का कलाम अनायत होता है और दूसरे को उसी रूह की मर्जी के मुआफिक इल्मियत का कलाम, किसी को उसी रूह से ईमान और किसी को उसी एक रूह से शिफा देने की तौफीक, किसी को मौजज़ों की कुदरत, किसी को नबूवत, किसी को रूहों का इम्तियाज़, किसी को तरह तरह की ज़ुबानें, किसी को ज़ुबानों का तर्जमा करना। 2 किस्म की नेमतें क्या हैं? पहली, वो जो ज़ाहिरी तौर पर बैरूनी नहीं हैं, जैसे कि हिकमत या इल्म। ये वो नेमतें हैं जो अंदरूनी हैं। लेकिन दूसरी तरफ जो ज़ाहिरी हैं, शिफा देना, मौजज़े करना, नबूवत करना, रूहों का इम्तियाज़ करना, तरह तरह की ज़ुबानें बोलना, ज़ुबानों का तर्जमा करना, ये सब
ظاہری اور بیرونی نعمتیں ہیں۔ یعقوب پہلا باب اس کی 17ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہر کامل انعام یا نعمت خدا کی طرف سے ہے، پر کیا ہم اپنی نعمتوں کا انتخاب کر سکتے ہیں؟ ہم انسان ہوتے ہوئے اکثر ان نعمتوں کا انتخاب کرتے ہیں جو بیرونی یا ظاہری ہوتی ہیں۔ یونانی زبان میں لفظ استعمال کیا گیا ہے کرزما، جس کو ہم اردو زبان میں نعمت کے لفظ سے جانتے ہیں۔ یہ نعمتیں صرف تحفہ نہیں، لیکن یہ لفظ روحانی اور الہی نعمتوں کو ظاہر کرتا ہے۔ ایسی نعمتیں جو بغیر کسی قیمت کے دی جاتی ہیں، جس کو ہم کچھ ایسے بھی سمجھ سکتے ہیں کہ فائدہ دینا، احسان کرنا، مہربانی کرنا یا فضل کرنا۔ خدا ہم پر روحانی فضل کرتا ہے جو روح کی نعمتیں ہی ہیں، لیکن ہمیں یہ بات جان لینی چاہیے کہ خدا ہمیں تمام روح کی نعمتیں عطا کرتا ہے تاکہ ہم اس کے کام کو پورا کریں اور خدا کا کلام، خدا کے روح کی نعمتوں کی طاقت کے ساتھ دنیا کے ہر انسان تک پہنچے۔ خدا ہر انسان کو خاص نعمتیں عطا کرتا ہے اور ہر نعمت ایک ذمہ داری کو ظاہر کرتی ہے۔ خدا الہی کام اور خدمت کو پورا کرنے کے لیے روحانی نعمتیں عطا کرتا ہے تاکہ ہم مسیح کے بدن کی خدمت کر سکیں اور دنیا کو گواہی دیں۔ خدا آپ کو آج کے مطالعہ کے وسیلہ سے برکت دے، آمین۔ خدا کے معتبر اور جلالی نام میں ایک بار پھر سے آپ سب سننے والوں کی سلامتی ہو، اور کاش کہ ہمارا خدا کی عقل میں سے آج کا سننا، سمجھنا اور عملی زندگی میں لیا جانے والا کلام خدا کے نام کو جلال دے۔ تیسری سماہی چھٹا سبق منگل کا مطالعہ، کیا ہی عمدہ عنوان، روحانی نعمتوں کا مقصد۔ کیا ہی عمدہ تحفہ جو ہمارے خدا نے ہم ہر ایک کو بخش رکھا ہے، ایسا تحفہ جس کے بغیر مسیحی زندگی میں کوئی بھی کام، یقین مانے کوئی بھی کام ادھورا ہے۔ ہماری زندگی میں تو ایسے بہت سے کام سرزد ہوتے رہتے ہیں جن کو ہم بآسانی خدا کی مرضی کے ساتھ منسلک کر دیتے ہیں۔ جیسے ایک عام سمجھ دنیاوی شخص جو یہ کہے، واہ میں نے یہ پایا، خدا کی مرضی تھی، میرے لیے خدا نے یہ کیا وہ کیا۔ میں ان سرزد ہونے والی حرکات کی منفی تو نہیں کر رہا، پر کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہ خدا کی مرضی سے خالی ہو؟ در حقیقت مسیحی زندگی میں کوئی بھی عمل بغیر روح القدس کی مدد سے ممکن نہیں۔ جو پس پردہ ہماری اس کے ساتھ وابستگی اور حقیقی تعلق کے بعد اس کی قدرت کا نزول ہے۔ چلیے بائبل مقدس میں سے دیکھتے ہیں پہلا کرنتھیوں 12واں باب اور اس کی 4 سے 7ویں آیت۔ نعمتیں تو طرح طرح کی ہیں مگر روح ایک ہی ہے، اور خدمتیں بھی طرح طرح کی ہیں مگر خدا ایک ہی ہے، اور تاثیریں بھی طرح طرح کی ہیں مگر خدا ایک ہی ہے جو سب میں طرح طرح کا اثر پیدا کرتا ہے، لیکن ہر شخص میں روح کا ظہور فائدہ پہنچانے کے لیے ہوتا ہے۔ خدا کا ہر وقت میسر اور ہماری مدد کرنے والا تحفہ خدا روح القدس ایک علیحدہ شخصیت والا خدا ہے، علیحدہ شخصیت رکھنے والا خدا ہے۔ ایسا نہیں کہ ہم مختلف طرزوں سے اسے پکاریں، آئے پاک روح اتر آ، میرے اندر آ، اور اونچی اونچی آوازیں کسنا۔ نہیں، ہم اس کی صلاحیتوں کو، ہمارے لیے اس کے مقاصد کو سمجھنے کی غلطی نہ کریں، بلکہ جانیں کہ وہ تو ہر وقت ہر شخص کے لیے موجود ہے اور ہمارے ذہن کی ترقی اور ہماری صلاحیتوں کو پہچاننے کے لیے درکار ہے۔ آئیے کہ ہم، جیسا کہ ہم نے کلام مقدس کے ورد میں پڑھا، ہم سب اپنی طرح طرح کی صلاحیتوں سے، طرح طرح کی خدمتوں سے خدا کے کلام کو آگے بڑھائیں تاکہ مسیح کا نام ترقی پائے۔ ہر کوئی اپنی زندگی میں دیکھے کہ وہ معاشرے میں، خاندان میں، کلیسیا میں کس صلاحیت اور فن سے کسی کی مدد کر سکتا ہے، کس طرح کسی کو فائدہ پہنچا سکتا ہے۔ ہر طرح کی صلاحیت جو ہم میں سے ہر ایک رکھتا ہے، آئیے اسے پاک روح کی مدد سے خود میں تلاش کریں اور دوسروں کی مسیح میں ترقی کا باعث بنیں۔ خدا میں ہم کسی کی صلاحیت کو رد نہیں کرتے۔ آپ کیا سوچتے ہیں اگر ایک شخص مجمع میں دعا کرنے سے شرماتا ہے،
मगर कलीसिया में किसी भी काम के लिए खिदमत में वो सबसे आगे है। तो ये कलीसियाई तरक्की में मसीह के बदन में शामिल होने के लिए नहीं, उस शख्स की सलाहियत को रूह कुदस के हमारे लिए मकासद में गर्दानी जाएगी। मेरी आपसे इल्तिजा है कि ज़रूर रोमियो 12वें बाब का मुतालिया करें, हर एक हरफ को गौर से पढ़ें और जानें कि हम मसीही ज़िंदगी में रूह कुदस के हमारे लिए मकासद कहाँ देखते हैं। खुदा आप सबको बड़ी बरकत बख्शे, आमीन। खुदावंद यसु मसीह के बाबरकत और खूबसूरत नाम में तमाम देखने और सुनने वालों को खुदावंद यसु अल मसीह के नाम में सलाम हो। मैं खुदावंद का बेहद शुक्रगुजार हूँ कि जिसने आज हमारी ज़िंदगी में ये मौका अता किया कि हम तीसरी समाही के छठे सबक में से अपनी नेमतों को दरियाफ्त करना के बारे सीख सकते हैं। दौरे हाजरा में बहुत सारे लोगों का ये सवाल है कि हम अपनी रूहानी नेमतों को कैसे दरियाफ्त कर सकते हैं। बहुत सारे लोग इस बात से ही नावाकिफ हैं कि खुदा ने उनको कौन कौन सी रूहानी नेमतों से नवाजा है। आज के सबक में मैं थोड़ी देर के लिए आपकी तवज्जो इस खूबसूरत अनवान की तरफ चाहता हूं। पहला करंथियों उसके पहले बाब की 7वीं आयत में मुकद्दस पौलुस रसूल बहुत ही खूबसूरत अंदाज में कुछ यूं बयान करता है। वो कहता है यहां तक कि तुम किसी नेमत में कम नहीं हो। खुदावंद का कलाम ये वाज़े करता है कि जब खुदावंद का रूह आ जाएगा तो तुम किसी नेमत में भी कम नहीं। यहां पर हम देखते हैं कि हम सबको नेमतें दी गई हैं ताकि मसीह का बदन तरक्की करे। अब शख्सी तौर पर हमें यह जानना है कि हर एक को खुदावंद ने कौन कौन सी नेमत से नवाजा है, कि मेरे पास कौन सी नेमत है। उनको तलाश करने का बेहतरीन तरीका यह है कि जब चर्च में आपकी मकामी कलीसिया में आपको कोई जिम्मेदारी दी जाए तो उसको करने में ताखीर ना करें, अपनी जिम्मेदारी को फौरन शुरू करें। इस तरह आप हालात से और उस जिम्मेदारी में आगे बढ़ते हुए इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि खुदा ने आपको किन नेमतों से नवाजा है, और आपको इस बात का भी पता चल जाएगा कि आपके पास इस काम के लिए सही नेमतें हैं या नहीं। गलतियों पहला बाब उसकी 15वीं से 18वीं आयत में हमें पौलुस रसूल की खूबसूरत मिसाल मिलती है कि जब खुदा ने उसे चुना तो उसने अपनी नेमत को कैसे जाना, उसको कैसे पता चला कि मैंने क्या काम करना है। वो खुदा के हजूर झुका, उसने खुदा से मदद तलब की। 19वीं आयत का जब हम बगौर मुतालिया करते हैं तो वो खुदावंद के खादिम के पास गया। वो लोग, वो खादमीन जो उससे पहली खिदमत में थे, उनमें से सिर्फ उसने एक का चुनाव किया। वो उसके पास गया, उसने उससे बात की। आज भी खुदा से दुआ के साथ साथ हम कलीसियाई क़ियादत की मदद भी ले सकते हैं। पहला करंथियों उसके पहले बाब की जब चंद आयात को हम देखते हैं और उसके साथ हम दूसरे करंथियों के पहले बाब की 20वीं और 22वीं आयत को हम पढ़ते हैं तो वहां पर हम देखते हैं कि खुदावंद वादा करता है कि उसकी कलीसिया अपने खुदावंद की वापसी से पहले रूहुल कुद्स की तमाम नेमतों को जाहिर करेगी। उसके वादे यकीनी हैं। उसकी अता करदा नेमतों की तफहीम और हमसे हर एक की रहनुमाई के लिए हमारे दिलों में रूहुल कुद्स की गवाही दी गई है। ये खुदा ही है जो हमें ये नेमतें अता
کرتا ہے اور اپنے روح کے ذریعے انہیں ہم پر عیاں کرتا ہے. یعنی خداوند کے حضور جب ہم جھکتے ہیں تو وہ اپنے روح کے وسیلہ سے ہمیں ہماری نعمتوں کی پہچان دلاتا ہے. اگر ہم ان نعمتوں کی دریافت کرنے کی خواہش رکھتے ہیں جو خدا نے ہم میں سے ہر ایک کو عطا کی ہیں، تو ہمیں کیا کرنے کی دعوت دیتا ہے؟ خداوند ہمیں کیا کرنے کے لیے بلاتا ہے؟ وہ کیا کہتا ہے؟ لوکا کی انجیل اس کے 13ویں باب کی 11ویں آیت کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں اور اس کے ساتھ یعقوب کا خط اس کے پہلے باب کی 5ویں آیت اور متی کی انجیل 7ویں باب کی 7ویں آیت کو جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں پر خداوند کے کلام میں بڑے خوبصورت انداز میں خداوند کے بندہ لوکا، یعقوب اور متی یہ لکھتے ہیں کہ ہمیں خدا سے مانگنا ہے. متعدد بار ان حوالہ جات میں خدا سے مانگنے کی تلقین کی گئی ہے، یعنی کہ ہمیں خدا سے حکمت کے لیے تلقین کی گئی ہے. کہا گیا ہے کہ ایمان کے ساتھ جب ہم خدا سے مانگیں گے تو خدا ہمیں مہیا کرے گا، خدا ہمیں ہماری نعمتوں کی پہچان دلائے گا. پولس رسول کی زندگی میں بھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب خدا نے اسے خدمت کے لیے بلایا تو اس نے خدا سے مدد مانگی. جب ہم اسی سے مدد کے طلبگار ہوں گے یقیناً وہ ہم سے کوئی نعمت، کوئی اچھی چیز باز نہیں رکھے گا. زبور نویس بیان کرتا ہے، خداوند میں مسرور رہ تو وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا. جیسے ہی ہم خداوند میں مسرور رہتے ہیں، اس سے مدد مانگتے ہیں، تو خدا کا روح ہماری رہنمائی کرنے کے لیے ہمہ وقت حاضر ہے. ہماری زندگی کے ہر چھوٹے چھوٹے پہلو میں ہماری مدد کے لیے حاضر ہے، کیونکہ خداوند نے یہ وعدہ کیا کہ میں تمہیں ایک دوسرا مددگار دوں گا. وہ مددگار روح القدس نعمتوں کی پہچان کرنے کے لیے ہمارا مددگار ثابت ہو سکتا ہے. جب ہمارے دل ذاتی نمود سے خالی ہوتے ہیں تب ہم یسوع کی خدمت کی طرف ترجیح دیتے ہیں. ہماری ترجیح خداوند یسوع مسیح کی خدمت کی طرف ہوتی ہے. اپنی خدمات کو پہچاننے کے لیے ایک اور ضروری بات یہ ہے کہ ہمارے دل ہماری ذاتی نمود سے خالی ہونے چاہیے. اس کا روح ہمیں روحانی نعمتوں کے ساتھ متاثر کرے گا. روحانی نعمتیں وہ خصوصیات ہیں جو خدا عطا کرتا ہے کہ ہم مؤثر طور پر اس کی خدمت کریں. خدمات وہ شعبہ ہیں جن میں ہم اپنی نعمتوں کا اظہار کر سکتے ہیں، اور سرگرمیاں خاص واقعات ہیں جو ہمیں اپنی نعمتوں کو استعمال کرنے کی اجازت دیتی ہے. جب ہم کسی خدمت میں حصہ لیتے ہیں، خدمت کے کام میں آگے بڑھتے ہیں، کچھ سرگرمی کرتے ہیں، اس سے بھی ہم اپنی نعمت کو پہچان سکتے ہیں. اب تک ہم نے یہ دیکھا کہ اپنی نعمت کو پہچاننے کے لیے ہمیں خدا سے مدد کی ضرورت ہے، روح القدس کو کہنا ہے، کلیسیائی قیادت کی ہمیں رہنمائی کی ضرورت ہو سکتی ہے، اور آخری بات یہ ہے کہ ہم حالات و واقعات سے یہ جان جاتے ہیں کہ خدا نے مجھے کون سی نعمت سے نوازا ہے. آئیے جیسے ہی ہم اپنی خدمات کو پوری دل جوئی سے کرنے کے لیے پرجوش ہیں، پورے دل سے مسیح کے
بدن کو ترقی دینے کے لیے، کام کرنے کے لیے کھڑے ہیں۔ خداوند خود ہی مواقع فراہم کرے گا تاکہ آپ کو وہ استعمال کر سکے۔ خداوند آپ سب کو حکمت سے ہمکنار کرے تاکہ آپ خدا کے روح کے وسیلہ سے، کلام خدا کو پڑھنے کے وسیلہ سے، مراقبہ کرنے کے وسیلہ سے اپنی تمام تر نعمتوں کو پہچانیں۔ میرے عزیزو، اگر اب تک آپ اپنی نعمتوں کو پہچان چکے ہیں تو ابھی یہ وقت ہے کہ آپ اپنے آپ کو خداوند کی خدمت کے لیے اس کے حضور میں پیش کریں۔ تو یقیناً اگر آپ اپنے آپ کو اس قابل نہیں بھی سمجھتے، وہ آپ کے لیے رستے تیار کرے گا، وہ آپ کے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے ہر وقت تیار ہے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، آمین۔ مسیح کے نام میں آپ سب کو سلام۔ عزیزو، میرا نام پاسٹر بشارت صدیق ہے اور میں ابھی تیسرے کوارٹر کے چھٹے ہفتے میں سے جمعرات کا سبق پیش کروں گا۔ میرا عنوان جس پر میں بات کروں گا وہ ہے ہم اپنی نعمتوں کو کیسے بڑھا سکتے ہیں۔ وہ نعمتیں، وہ توڑے، وہ لیاقتیں، وہ تحفے جو کہ خدا ہمیں دیتا ہے، آج ہم بات کریں گے، ہم سیکھیں گے کہ ہم انہیں کیسے بڑھا سکتے ہیں۔ عزیزو، جب ہم متی اس کا 25 باب اور اس کی 29 آیت پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے، کیونکہ جس کے پاس ہے اسے دیا جائے گا اور اس کے پاس زیادہ ہو جائے گا، مگر جس کے پاس نہیں ہے اس سے وہ بھی جو اس کے پاس ہے لے لیا جائے گا۔ جب ہم متی کی انجیل اس کا 25 باب پڑھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں یسوع نے توڑوں کی تمثیل بیان کی۔ اب سوال یہ ہے کہ مالک جب واپس لوٹا تو اس نے پہلے 2 نوکروں کی تعریف کیوں کی، اور جو تیسرا نوکر تھا جس کو 1 توڑا دیا گیا تھا اس کو ملامت کیوں کیا؟ مالک نے ہر نوکر کو اس کی لیاقت کے مطابق توڑے دیے۔ ہر فرد نے مختلف رقم حاصل کی، ایک نے 5 توڑے، دوسرے نے 2 اور تیسرے نے 1 توڑا وصول کیا۔ ہر نوکر کے پاس چناؤ تھا کہ دیے گئے توڑوں سے کیسے سرمایہ کاری کرے یا اسے کس طرح سے وہ استعمال کرے۔ یہاں پر ایک اہم نقطہ یہ ہے کہ جو توڑے انہیں دیے گئے وہ ان کے اپنے نہیں تھے، وہ کسی اور کے تھے، اور وہ اس کے تھے جس نے انہیں ذمہ داری دی تھی۔ دراصل وہ ان کے مالک کے توڑے تھے، وہ ان توڑوں کے مالک نہیں تھے۔ اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ مالک کی پریشانی کیا تھی۔ مالک کی پریشانی یہ نہ تھی کہ کس کے پاس اعلیٰ اور کس کے پاس کم تر توڑے ہیں۔ مالک کی پریشانی یہ بھی نہ تھی کہ ہر ایک کو کتنے توڑے دیے گئے تھے۔ دراصل مالک کی پریشانی یہ تھی کہ ہر ایک نے اس کے ساتھ کیا کیا۔ جو توڑے مالک نے اپنے نوکروں کو دیے، نوکروں نے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا، نوکروں نے اپنے اپنے توڑوں کے ساتھ کیا کیا۔ پولس رسول 2 کرنتھیوس کا 18 باب اس کی 16 آیت میں اس بات کو یوں بیان کرتے ہیں کہ کیونکہ اگر نیت ہو تو خیرات اس کے موافق مقبول ہوگی جو آدمی کے پاس ہے، نہ کہ اس کے موافق جو اس کے پاس نہیں۔ خدا کے لیے یہ زیادہ مسئلہ نہیں کہ آپ کے پاس کیا ہے، بلکہ یہ ہے جو آپ کے پاس ہے اس کے ساتھ آپ کیا کرتے ہیں۔ خدا نے پہلے 2 نوکروں کی تعریف کی کیونکہ وہ اپنے توڑوں کو استعمال کرتے ہیں اور وفاداری کے ساتھ انہوں نے ان کو استعمال کیا۔ استعمال کے ساتھ ان کے توڑے بڑھ گئے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے محنت کی، استعمال کیا اور ان کے توڑوں نے برکت پائی، ان کے توڑے بڑھے، ڈبل ہو گئے، دگنے ہو گئے۔ جبکہ بدکار نوکر نے توڑوں کو استعمال نہ کیا جو اس کے مالک نے اسے دیا تھا، اور وہ توڑا نہ بڑھا۔ عزیزو، ایلن جی وائٹ کرائسٹ آبجیکٹ لیسن صفحہ نمبر 326 میں لکھتی ہیں کہ یہ ایک ابدی حقیقت ہے کہ خدمت کی شرح خدا کے اور ہمارے ساتھی انسانوں کو خدا کے ساتھ جوڑنے والی ایک کڑی بن جاتی ہے۔ بددیانت نوکر نے خدمت کرنے کے لیے اپنے موقع کو گنوا دیا اور آخرکار خدمت کی قابلیت کو کھو دیا۔ جب ہم خدا کی عطا کردہ نعمتوں کو، اس کے نام کو جلال دینے کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور پھر ہم دیکھیں گے کہ وہ نعمتیں، وہ برکات، وہ توڑے پھولیں گے اور بڑھیں گے۔ آپ خدا کی عطا کردہ نعمتوں کو کیسے دریافت کر سکتے ہیں؟ عزیزو، یہ بھی بہت امپورٹنٹ، بہت اہم سوال ہے
کہ ہمیں اپنی لیاقتوں کا، اپنی نعمتوں کا، اپنے توڑوں کا کیسے پتہ چل سکتا ہے، ہم انہیں کیسے دریافت کر سکتے ہیں۔ حلیمی سے خدا سے دعا کریں کہ وہ خدمت کے لیے آپ پر وہ شعبے ظاہر کرے جو وہ آپ کو دینا چاہتا ہے، جو وہ آپ کی خدمت، جس سے وہ آپ کی خدمت لینا چاہتا ہے۔ جیسے ہی وہ آپ کو متاثر کرتا ہے اور اپنی طرف راغب کرتا ہے، اس میں شامل ہو جائے۔ جیسے آپ کو پتہ چلتا ہے، جیسے آپ مسیح یسوع کی طرف بڑھتے ہیں، اس کی طرف راغب ہوتے ہیں، تو میرا مشورہ ہے، میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گا، جب آپ مسیح کی طرف بڑھیں تو اس میں شامل ہو جائیں اور اس کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کریں اور اپنی نعمتوں کو، اپنی لیاقتوں کو اس کے کاموں کے لیے استعمال کریں۔ آپ کی نعمتیں اس وقت بڑھیں گی جب آپ انہیں استعمال کریں گے اور اس کی خدمت میں آپ کو اطمینان حاصل ہوگا۔ توڑوں کی تمثیل میں یسوع مسیح نے بیان کیا کہ ہر کسی کو توڑے اور نعمتیں دی جاتی ہیں۔ ہم جتنے بھی لوگ ہیں، جتنے بھی بنی نوع انسان ہیں، خداوند دراصل ہر کسی کو نعمتیں دیتا ہے، تحائف دیتا ہے، توڑے دیتا ہے۔ اور اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ وہ جو توڑے ہیں، وہ جو تحائف ہیں، وہ جو ہمیں وہ لیاقتیں دیتا ہے، ہم ان کو کیسے استعمال کرتے ہیں۔ کچھ لوگوں کو زیادہ اور کچھ کو کم نعمتیں دی جاتی ہیں، تاہم یہ صرف نقطۂ آغاز ہے، یہ تو صرف آغاز ہے۔ ہمیں اپنے ابتدائی تحائف اور نعمتوں کے ساتھ خدمت کرنی چاہیے۔ جو تحائف، جو توڑے ہمیں دیے جاتے ہیں، ہمیں ان توڑوں کو لے کر، ان نعمتوں کو لے کر خدا کی خدمت کرنی چاہیے۔ ہمیں یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ مجھے کتنی لیاقتیں ملی ہیں، ان کی تعداد کیا ہے اور وہ کیسی ہیں، جیسی بھی ہیں، جیسے کہ 5 توڑے دیے گئے، 2 توڑے دیے گئے اور 1 توڑا دیا گیا۔ ہمیں یہ نہیں دیکھنا، بلکہ ہمیں دیکھنا ہے کہ جو توڑا مجھے ملا ہے، میں اس کا استعمال کیسے کرتا ہوں۔ جب ہم ان کا استعمال کریں گے تو وہ ترقی کریں گے اور ہم نئے تحفے اور نئی نعمتیں بھی حاصل کریں گے۔ ہوشیار رہیں، کیونکہ اگر ہم اپنے توڑوں کو استعمال نہیں کریں گے تو ہم انہیں کھو دیں گے۔ ہمیں خدا سے دعا کرنی چاہیے کہ وہ ہم پر ظاہر کرے کہ اس نے ہمیں کون سا توڑا دیا ہے اور ہم اس کو کیسے استعمال کر سکتے ہیں۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ہمیں کتنے توڑے ملے ہیں، لیکن اس سے فرق پڑتا ہے کہ ہم اپنے توڑوں کو کیسے استعمال کرتے ہیں، ان کو کیسے بروئے کار میں لاتے ہیں۔ اس لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم پوری دیانتداری کے ساتھ خدا کی دیے گئے توڑوں کا اس کے کاموں کے لیے استعمال کریں۔ جب ہم ایسا کریں گے تو وہ ہمارے توڑوں کو بڑھائے گا، جیسے کہ متی 25 باب اور اس کی 29 آیت میں لکھا ہے، کیونکہ جس کے پاس ہے اسے دیا جائے گا اور اس کے پاس زیادہ ہو جائے گا، مگر جس کے پاس نہیں ہے اس سے وہ بھی جو اس کے پاس ہے لے لیا جائے گا۔ بغیر کم یا زیادہ کی شکایت کیے ہمارے پاس جو توڑے، جو نعمتیں، جو تحائف آئے ہیں، آئیے ہم انہیں خدا کے کاموں کے لیے بھرپور استعمال کریں، اور وہ جو اپنے وعدوں میں سچا اور برحق خدا ہے ہمیں اور برکات سے نوازے گا اور ہمارے توڑوں کو بڑھائے گا۔ آج بجائے اس کے کہ ہم اس کے توڑوں کو دیکھیں کہ کتنے توڑے مجھے ملے ہیں اور اس کے توڑوں کو دبا دیں، آئیے بھرپور طریقے سے انہیں استعمال کریں اور وہ انہیں مزید بڑھائے گا۔ کاش کہ خداوند ہم سب کو اپنی اپنی نعمتیں اور توڑے سمجھنے کی عقل اور توفیق عطا فرمائے، تاکہ ہم اپنے توڑوں کو اور اپنی صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کر کے اس کے کام کے لیے استعمال کریں اور اس کے لیے بہت ساری روحوں کو جیتنے کا سبب بنیں، اور جب وہ ہمارا مالک واپس آئے تو ہمارے کاموں سے خوش ہو اور ہمیں انعام سے نوازے۔ اور یاد رکھیں، اس کا انعام ہمیشہ کی زندگی کا تاج ہے۔ میرے عزیزو، میری دعا ہے کہ خداوند آپ کے ساتھ ہو، اور میری دعا ہے کہ ہم اپنے توڑوں کو پہچانیں اور ان کا صحیح طور پر استعمال کریں، جس سے ہمارا مالک ہم سے خوش ہو۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت بخشے، آمین۔ ساتھیوں، اب تک ہم نے اس پورے ہفتے میں روح القدس کی مختلف نعمتوں کے حوالے سے میرے ساتھ جو دوسرے ساتھی تھے ان سے سنا۔ ہم نے دیکھا اتوار کے روز کیسے مختلف نعمتیں در حقیقت خدمت میں ہمیں متحد کرنے کے لیے ہیں۔ پھر ہم نے سوموار کے روز دیکھا کہ کیسے خدا ہی ہر اچھی بخشش کا دینے والا ہے۔ پھر ہم نے منگل کے روز دیکھا کہ روحانی نعمتیں جو ہیں ان کا مقصد کیا ہے۔ بدھ کے روز ہم نے دیکھا کہ کیسے ہم اپنی نعمت کو دریافت کر سکتے ہیں، اور پھر جمعرات کو ہم نے دیکھا کیسے ہم اپنی نعمتوں کو بڑھا سکتے ہیں۔ آئیے کھولیے میرے ساتھ اس جمعے کے روز، جہاں ہم جا کر دیکھتے ہیں کہ کیسے جمعے میں مزید خیالات اور پھر غور و خوض کے لیے جو سوالات ہیں، ہم کچھ دیر اس پر وقت صرف کریں گے۔
اور پھر آخر میں آپ کے سامنے میں خلاصہ بیان کروں گا۔ آئیے ذرا مزید خیالات میں ان چند قیمتی موتیوں کو سمیٹ لے جو یہاں پر لکھے ہیں۔ نمبر 1، روحانی نعمتیں دی گئی ہیں تاکہ کلیسیا متحد رہے۔ اس خطرے سے خبردار ہو جائے۔ ابلیس کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ جو نعمت خدا نے اپنے روح کے وسیلے سے مجھے اور آپ کو اور ہم سب کو مل کر الگ الگ جو نعمتیں دی ہیں، ہم اسے ایسا استعمال کریں کہ اس سے بڑھے۔ وہ انہی نعمتوں کے متعلق ہمارے اندر غلط فہمی ڈال کر تو وہ اس کام کو روکنے کی کوشش کر سکتا ہے، وہ ہمیں توڑنے کی کوشش کر سکتا ہے۔ تو ایک بات آپ نے یہ یاد رکھنی ہے کہ نعمتیں کلیسیا کو اکٹھا رکھنے کے لیے ہیں۔ کسی بھی وجہ سے اپنی یا کسی دوسرے کی جو کلیسیا کے اندر نعمت ہے آپ پھوٹ نہ پڑنے دیں۔ پھر یہاں پر لکھا ہے کہ یہ نعمتیں، جیسے بائبل مقدس میں اس کو بدن کے ساتھ تشبیہ دی گئی ہے، تو بدن کا کام مل کر کام کرنا ہے اور ایک دوسرے کو سہارا دینا ہے، وہ ایک دوسرے کے لیے سہارا ہے۔ آئیے یاد رکھیں کہ جو نعمت میرے پاس ہے وہ میرے بھائی کے پاس نہیں، لیکن اس سے خدا کے کام کے لیے میری نعمت کی اور مجھے بڑھنے کے لیے اس کی نعمت کی اور اس کو میری نعمت کی ضرورت ہے۔ تو یہ ایک خوبصورت خیال اور ضرورت بن جاتی ہے اور ہم ایک دوسرے کی قدر کرنا سیکھتے ہیں۔ آئیے پھر یہ بھی یاد رکھیں کہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ خدا نے مختلف نعمتیں کلیسیا کو دی ہیں جو بدن کی صورت میں، تو پھر ہر رکن، کلیسیا کا ہر رکن، چرچ ایک ایسی جگہ ہے، کلیسیا ایک ایسی جگہ ہے جہاں آ کر ہم سب برابر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اور سیونتھ ڈے ایڈوینٹسٹ چرچ میں، مہربانی سے یاد رکھیے، سیونتھ ڈے ایڈوینٹسٹ چرچ میں کلیسیائی عقیدہ یہ ہے کہ خدا نے خدمت کے لیے ہر کسی کو بلایا ہوا ہے۔ سیونتھ ڈے ایڈوینٹسٹ کلیسیا میں اور بائبل کے مطابق خدا ہر کلیسیا کے فرد کو نعمت دیتا ہے اور کوئی نعمت کسی دوسری سے چھوٹی نہیں، کیونکہ وہ روح القدس نے دی ہوتی ہے، اور پھر یہ روح القدس کی مرضی کے مطابق اور روح القدس کے کام کو بڑھانے کے لیے ہے۔ تو ایک دوسرے کی ہمیں قدر کرنے کی ضرورت ہے۔ پھر نعمتیں ہر رکن کو دی گئی ہیں تاکہ وہ دوسرے کی کمی کو پورا کر سکے کام کو بڑھانے کے لیے۔ یہاں پھر ایلن وائٹ کا ایک جو اقتباس دیا گیا ہے وہ بھی بہت خوبصورت ہے، یسوع مسیح کی اس تمثیل کے حوالے سے، اور یہ اس سارے خیال کو پورا کرتا ہے۔ جب آپ اپنی اور دوسروں کی نعمتوں کا اندازہ لگاتے ہیں تو ظاہر ہے آپ کو فرق محسوس ہوگا۔ آپ نے اس فرق کو اس نظریے کے تحت ہمیشہ یاد رکھنا ہے کہ یہ مختلف نعمتیں روح القدس نے دی ہیں۔ اگر کسی کے پاس زیادہ نعمتیں ہیں تو خدا کے پاک روح نے ضروری سمجھ کر، خدا نے، جیسے وہ تمثیل یہاں پر ہے، ایک مالک نے نعمتیں دی تھی، توڑے دیے تھے، کسی کو زیادہ کسی کو توڑے، 5، 3 اور 1۔ لیکن پھر یہ کسی کے ساتھ زیادتی نہیں تھی، کیونکہ خدا کبھی کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرتا، اور پھر نہ ہی وہ طرفداری کرتا ہے۔ جس کو 1 ملا، وہاں لکھا ہے کہ لیاقت کے مطابق خدا یہ دیکھتا ہے کہ اس شخص سے میں نے کتنا کام کروانا ہے، تو اس کو اس کی لیاقت کے مطابق دیا جاتا ہے۔ اور جب پوچھا گیا تو وہ سب سے ایک ہی سوال تھا جو پوچھا گیا تھا۔ آئیے ہم اس تمثیل سے اس بات کو یاد رکھیں، خدا نعمتیں دیتا ہے، جس کو کتنی دینی ہے اور کون سی دینی ہے وہ خدا چوز کرتا ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ ان نعمتوں کے لیے ہم ذمہ دار ہیں، خدا نے ہم سے اس کی پوچھ گیچھ کرنی ہے اور ہمیں صرف اس کی قدر کرنے کی ضرورت ہے۔ آئیے اس بات کو ہم ذہن میں رکھیں، یہ نعمتیں صرف اور صرف خدا کے کام کے لیے اور اس کے نام کو جلال دینے کے لیے ہیں۔ شیطان ضرور حملہ کرے گا خدا کے لوگوں پر نعمتوں کے حوالے سے۔ کئی دفعہ وہ یہ احساس دلائے گا آپ کی جو نعمت ہے وہ دوسرے سے کہیں بڑھ کر ہے، نتیجہ یہ نکلے گا کہ آپ کی نظر میں دوسروں کی قدر کم ہو جائے گی، اور یہ خدا کا مقصد نہیں ہے۔ کئی دفعہ وہ ان نعمتوں کے وسیلے سے آپ کے اندر شیخی اور تکبر پیدا کرنے کی کوشش کرے گا۔ آپ نے خبردار رہنا ہے کہ کسی بھی طرح سے ایسا نہ ہو، کیونکہ یہ سارا کام، یہ ساری نعمتیں خدا کے نام کو جلال دینے کے لیے ہیں۔ آپ نے ان باتوں سے خبردار رہنا ہے۔ اور پھر ایک اور بہت اہم بات، جب آپ کسی کو خدا کے خاص نعمت کو استعمال کرتے ہوئے دیکھیں، وہ کچھ بھی ہو، آپ حوصلہ افزائی کیجئے، اس کو دیکھ کر آپ خداوند کا شکر کریں، خداوند کے نام کو جلال دیں، اور کسی بھی طرح سے
हौसला अफजाई करें और उस नेमत को दबाने की कोशिश कभी मत करें अगर किसी तरह से ये आपके इख्तियार में है, क्योंकि इन दी एंड इसका नतीजा खुदा के काम को बढ़ाने में रुकावट का होगा और ये इब्लीस की एक चाल और मकारी होगा जिसमें हमें कभी भी नहीं आना चाहिए। सो ज़रूरी सवालात जो यहाँ पर दिए गए हैं वो उन पर आइए गौर करते हैं। क्या आपको पता है आपके पास कौन सी नेमत है? क्या आप अपनी उस नेमत को खुदा की कलीसिया में जिस भी जगह है वहां इस्तेमाल करते हैं? क्या आप अपनी नेमत को यहां लिखा है वो खुदा के काम को बढ़ाने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं? क्या आप दूसरों की मदद कर रहे हैं कि वो जान सके कि उनकी क्या नेमत है और उस नेमत को चमकाने में क्या आप उनकी कोई मदद कर रहे हैं? आइए हम याद रखें खलासे में कि सारी नेमतों को देने वाला खुद खुदा है और वो किसी बड़े मकसद के लिए काम कर रहा है। हमारे पास वक्त बहुत कम रह गया है। अब जरूरत है कि हम मुत्तहिद होकर यकदिल होकर खुदा के काम को खत्म करने के लिए कुव्वत और बरकत मांगे और हम सिर्फ अपने लिए नेमत ना मांगे। हमारी दुआएं कुछ इस तरह से होनी चाहिए, ऐ खुदावंद हम अपनी कलीसिया को तेरे हुजूर में रखते हैं, हमारी कलीसिया के अंदर इस जगह जहां हम हैं ऐसी नेमतें अपने लोगों को अता कर कि उन नेमतों से खुद कलीसिया की तरक्की हो, लोगों तक तेरी गवाही पहुंच सके और सब बातों में तेरे नाम को जलाल मिले। मुझे उम्मीद है कि इस कलाम को सीखने के हवाले से, इस मजमून को सीखने से आपको बरकत मिली होगी। आइए मिलकर दुआ करते हैं। आसमानी बाप, हम दिल से शुक्रगुजार हैं तेरे कलाम में से इस पूरा हफ्ता और आज जुमे के रोज हमने ज़रूरी बातों को सीखा। एक बहुत अहम मजमून, और वो ये कि रूहुल कुद्दस कलीसिया में अराकीन को जो नेमतें देता है वो कौन सी हैं, कैसी हैं, क्यों हैं और हमें उनके साथ क्या करना है। हमने जब इसे सीखा और कल जब हम सब इकट्ठे हों अपनी अपनी कलीसियाओं में, अपने अपने गृहों में या अपने घरों में, प्यारे खुदावंद इस कलाम के वसीले से हमें बरकत दे। और हम मिन्नत करते हैं इस आखिरी वक्त में, इससे पहले कि हमारा खुदावंद यीशु मसीह आसमान के बादलों पर ज़ाहिर हो, कलीसिया को, पाकिस्तान की कलीसिया को और जिस जगह तेरे लोग जमा होकर इस कलाम को सीख रहे हैं, खुदावंद कलीसिया को नेमतें अता कर ताकि उनकी नेमतों से तेरे नाम को जलाल मिले। यीशु मसीह के नाम से आमीन।